अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक जानिब तो हर मुमकिन हरबा अपनाया जा रहा है, हर मुमकिन इकदाम उठाया जा रहा है इमरान खान को गिराने के लिए, उसे शिकस्त देने के लिए, और इस वक्त तमाम तर दरवाजे इमरान खान के लिए बंद किए जा रहे हैं। लेकिन एक दरवाज़ा खुला है और वो दरवाज़ा है अवाम का दरवाज़ा, और इस दरवाजे को अवाम बंद करने की इजाज़त नहीं दे रही। आज जो पेशावर से विजुअल्स हमारे पास आए हैं, 4 वीडियो क्लिप्स ख़ास तौर पर मैंने आपके सामने रखने हैं। इन वीडियो क्लिप्स ने एक नई तारीख रकम कर दी है। दरअसल आज जो पेशावर में हुआ है ये अनप्रेसिडेंटेड है। रिलीज़ ही रिलीज़ हुई हैं, और पीटीआई के कन्वेंशंस में आज जो अनहोनी हुई है वो डिटेल्स मैं आपके सामने रखूँगा, और कप्तान के खिलाड़ी किस तरह से मैदान में कूद पड़े हैं वो एक्सक्लूसिव डिटेल्स मैं आपके सामने रखूंगा। जबकि बुशरा बीबी ने भी एक खड़ाक किया है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट एक बहुत बड़े इम्तिहान में पड़ गई है। किस तरह का एक मास्टर स्ट्रोक खेला है जिससे बड़े बड़े ताकतवर फंस सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी एक केस लगा हुआ है। और उस केस के साथ जब बुशरा बीबी की दरख्वास्त आई है, अब इसमें जस्टिस आमिर फारूक भी ज़्यादा कुछ कर नहीं पाएंगे, और किस तरह से बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं। जबकि दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी एक बड़ी खबर हमारे पास है, और उसी से मैं अपनी वीडियो का आगाज़ कर लेता हूँ। नाज़रीन इकराम, काजी साहब अपेरेंटली यूं लग रहा है बड़े बड़े खड़ाक कर रहे हैं, और एक और बहुत बड़ा इम्तिहान काजी साहब का अब शुरू हो चुका है। इस वक्त मुल्क में जो हो रहा है, इस वक्त मुल्क में अगर लाकानूनियत है, इस वक्त मुल्क के अंदर अगर आइन और कानून की खिलाफ वर्जी हो रही है, इस पर अगर पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात काजी फायजी साहब को ख़त लिखती है तो काजी साहब माइंड कर जाते हैं और कहते हैं कि अदालत को प्रेशराइज नहीं किया जा सकता। लेकिन काजी साहब ने अब तक का सबसे बड़ा केस जुल्फ़कार अली भुट्टो की फांसी को अदालती कत्ल करार देने का रेफरेंस समात के लिए मुकर्रर करने का फैसला कर लिया है कि जुल्फ़कार अली भुट्टो की जो फांसी थी वो दरअसल एक जुडिशल मर्डर था, वो अदालती कत्ल था। और ये एक बहुत बड़ा केस है। इस केस को काजी साहब ने फिक्स कर दिया है। अब ये इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है कि गड़े मुर्दे तो उखाड़े जा रहे हैं। केस के तनासुर में मैं ये बात कर रहा हूँ, और बिल्कुल होना चाहिए, रिकॉर्ड दुरुस्त होना चाहिए। जैसे काजी साहब ने कहा था कि ज़ियाउल हक को कोई मेरी अदालत के अंदर सदर ना कहे। ज़ाहिर है ज़ियाउल हक कोई अच्छी लेगेसी नहीं छोड़ कर गए। अब यहाँ पर एक डेवलपमेंट है, पहले वो आपके सामने रख देता हूँ। पीपल्स पार्टी के बानी और साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान जुल्फ़कार अली भुट्टो की फांसी को अदालती कत्ल करार देने का सदारती रेफरेंस समात के लिए मुकर्रर करने का फैसला किया गया है। जुल्फ़कार अली भुट्टो की फांसी से मुतल्लिक सदारती रेफरेंस आइंदा हफ्ते समात के लिए मुकर्रर होने का इम्कान है। ज़राए का बताना है कि जुल्फ़कार अली भुट्टो से मुतल्लिक सदारती रेफरेंस की समात लार्जर बेंच करेगा। ज़राए के मुताबिक सदारती रेफरेंस की समात चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज़ ईसा की सरबराही में होगी। 2011 में पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने उस वक़्त के सदर आसिफ अली जरदारी के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट में जुल्फ़कार अली भुट्टो की फांसी से मुतल्लिक एक रेफरेंस दायर किया था। उस वक़्त सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने अपनी सरबराही में 11 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दिया था, जिसने 3 जनवरी 2012 से नवंबर 2012 तक केस की 6 समातें की। लेकिन इस केस का कोई फैसला नहीं हुआ। अब तकरीबन 11 बरस के तवील अरसे के बाद रेफरेंस दोबारा समात के लिए मुकर्रर होने जा रहा है। अब इसमें क्या होता है, क्या सूरत हाल बनती है, ये केस क्या रुख इख्तियार करता है, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेट्स सी। काजी साहब का इम्तिहान लोग इसे कह रहे हैं, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि माजी पर ज़रूर बात करें। जैसे काजी साहब फैज़ाबाद धरने पे अमल दरामद करा रहे हैं उस केस के हवाले से जो उनका फैसला था, लेकिन इससे पहले भी कुछ फैसले हैं अदालती, वो भी इदारों की मुदाखलत के हवाले से हैं। उस पर काजी साहब उस तरह की बात नहीं करते, और काजी साहब उन मामलात में कूदते भी नहीं हैं। तो ऑब्वियसली इसमें बहुत से सवालात हैं। आप देख लें कि सिविलियन के मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल के मामले में काजी साहब ने बेंच ही और बना दिया। काजी साहब ने उसमें अपना दामन झाड़ लिया। फैज़ हमीद का टॉप सिटी वाला केस उन्होंने डिस्पोज ऑफ कर दिया। तो ये सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे मामलात हैं, और बहुत से तजादात भी हैं। फिर इमरान खान के ख़त का जिस तरह काजी साहब ने जवाब दिया, उसमें तो उनके अपने हिमायती सहाफ़ी भी पीछे हट गए हैं। दूसरी जानिब आपको पता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो लोगों की गैर कानूनी रिकॉर्डिंग्स होती हैं, कॉल्स रिकॉर्ड की जाती हैं, फिर वो लीक कर दी जाती हैं। इस हवाले से जस्टिस बाबर सत्तार की बड़ी दबंग समात चल रही है।
اور جسٹس بابر ستار بڑا کھڑاک کر رہے ہیں اس میں۔ اب بشرا بی بی نے اس میں بڑا اہم پتہ پھینکا ہے۔ عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی نے وکیل لطیف کھوسہ کے ساتھ آڈیو کال ریکارڈ اور لیک کرنے کے خلاف عدالت سے رجوع کر لیا ہے۔ یہ ایک آڈیو کال سامنے آئی تھی، اس میں عمران خان کی بہنوں کا ذکر تھا۔ بعد ازاں عمران خان کے وکیل لطیف کھوسہ نے اس آڈیو کی تصدیق کی۔ اب عدالت میں درخواست جمع کروا دی گئی ہے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ بشرا بی بی سابق وزیر اعظم کی اہلیہ اور لطیف کھوسہ ان کے وکیل ہیں۔ دونوں کی آڈیو کال کو ریکارڈ کر کے پبلک کیا گیا اور پھر میڈیا پر توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ وزیر اعظم، سیکرٹری دفاع، سیکرٹری داخلہ اور چیئرمین پی ٹی اے کہہ چکے ہیں کہ کسی بھی ایجنسی کو خفیہ ریکارڈنگ کی اجازت نہیں۔ ایک وکیل اور موکل کے درمیان گفتگو کو پبلک کرنے سے قانونی نظام درہم برہم ہو جائے گا۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ عدالت اداروں اور ایجنسیوں کو فون کال ریکارڈ کرنے اور پبلک کرنے سے روکے اور اداروں اور ایجنسیوں کو تمام جاسوسی آلات کو ہٹانے کے احکامات جاری کرے۔ اب یہ کیس مجھے لگتا ہے کہ اس کیس کے ساتھ اٹیچ ہو جانا چاہیے، جسٹس عامر فاروق ہوپ فلی کریں گے بھی یہی، جبکہ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف ڈٹ چکی ہے اور عمران خان کی پالیسیز کا تسلسل چل رہا ہے۔ نئے نامزد چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گوہر نے آج کچھ نوٹیفیکیشنز جاری کیے ہیں، اس میں انہوں نے کچھ تعیناتیاں کی ہیں۔ انہوں نے وائس چیئرمین تعینات کر دیا ہے شاہ محمود قریشی کو، جو کہ اس وقت جیل میں ہیں۔ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کا سینٹرل پریزیڈنٹ، مرکزی صدر چودھری پرویز الہی کو نامزد کیا ہے۔ یہ تعیناتیاں اس جانب بڑا واضح اشارہ ہیں کہ عمران خان ہی انچارج ہیں، عمران خان کی ہی پالیسیز کا تسلسل ہے، اور اس سے اس نیریٹو کی نفی ہوئی ہے کہ عمران خان مائنس ہوئے ہیں۔ 4 سینٹرل وائس پریزیڈنٹس کا بھی اس وقت تعین کر دیا گیا ہے۔ فردوس شمیم نقوی، سینیٹر سیف اللہ، قاسم خان سوری اور مشتاق احمد غنی اس میں شامل ہیں۔ ابھی مزید چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی اور اس پر سگنیچرز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر کے۔ بیرسٹر گوہر آئی پرسنلی تھنک کہ وہ ایک پوسٹ مین کا کردار ادا کر رہے ہیں اس سب میں، جو عمران خان کا میسج ہوگا یا عمران خان کا جو حکم ہوگا اسے وہ امپلیمنٹ کریں گے، لیکن الٹیمیٹ اتھارٹی فارمر پرائم منسٹر عمران خان ہی ہوں گے۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب پشاور میں ریلیز پر ریلیز نکلی ہیں اور ورکر کنونشن سے پہلے عوام نے خوف کے بت توڑے ہیں۔ ویڈیو کلپس اس بات کا واضح ثبوت ہیں کہ عوام کسی بھی صورت عمران خان کو مائنس نہیں ہونے دیں گے۔ عوام نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم نے عمران خان کو مائنس نہیں ہونے دینا۔ آپ ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں اپنی سکرینز پر کہ کس طرح سے یہاں پر لوگ موجود ہیں اور کس طرح سے نعرے بازی ہو رہی ہے عمران خان کے حق میں۔ اس میں جوش اور جذبہ ہے۔ اب خیبر پختونخوا کے کیپٹل پشاور میں بھی عوام نے ٹھپا لگا دیا ہے، عوام نے یہ فیصلہ سنا دیا ہے کہ ہماری مرضی اور منشا صرف عمران خان ہے، اور آخری فیصلہ بہرحال عوام کا ہی ہوتا ہے۔ پھر کچھ ریلیز بھی نکلی ہیں، ایک کار ریلی بھی نکالی گئی عمران خان کی سپورٹ میں۔ یہ ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے، ظاہر ہے یہ ایک بڑا واضح اور کلیئر میسج بھی ہے کہ اس طرح سے آپ آرٹیفیشلی کسی کو مائنس نہیں کر سکتے۔ ایون میں نواز شریف کے حوالے سے بھی کہہ دوں کہ 3 مرتبہ انہیں مقتدر حلقوں نے مائنس کرنے کی کوشش کی، وہ مائنس نہیں ہوئے۔ نواز شریف اپنی حرکتوں کی وجہ سے اب مائنس ہو رہے ہیں۔ نواز شریف نے اس دفعہ جو تاریخی سرنڈر کیا ہے، اس کی وجہ سے نواز شریف مکمل طور پر ناکام ہونے جا رہے ہیں، اور نواز شریف فتح سے اب ہمکنار کبھی بھی نہیں ہوں گے، کیونکہ عوام کے سامنے انہوں نے اپنا اصل چہرہ خود دکھایا ہے۔ کوئی اور آپ کو ایکسپوز کرے، آپ نہیں ہوتے ایکسپوز۔ جب آپ خود اپنے دشمن بن جائیں اپنی سیاست کے، تب یہ مسئلے بنتے ہیں۔ آپ ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے کنونشن میں جوش و جذبہ ہے اور عوام پورے خیبر پختونخوا سے پہنچ رہے ہیں۔ دیز آر جسٹ ورکر کنونشنز۔ آپ نے ثوابی مردان اور سوات کے اندر جو دیکھا، وہاں کی عوام نے جو تباہیاں پھیری، وہاں کے عوام نے جو پورے کا پورا سسٹم، پورے کا پورا نظام دبردوز کیا، وہ سیکنڈری ہے۔ اب یہ پشاور میں ہے جو کہ کیپٹل ہے، اس کے بعد اب پنجاب کا رخ کرنا ہے، اور وہ بھی اس وقت منصوبہ بن چکا ہے۔ عمران خان کا ایک پورا پلان ہے، کچھ پی ٹی آئی کے سورسز سے ہمارا بھی رابطہ ہے، خان صاحب کے پلانز کے مندرجات کچھ ہمارے سامنے بھی ہیں، لیکن وہ ابھی رکھ نہیں سکتے کیونکہ obviously that is off the record، لیکن بڑا فول پروف پلان ہے۔ انہیں لگتا ہے کہ عمران خان اندر ہے اور کمپین نہیں ہوگی۔ یہ ان کی گھٹیا سوچ ہے، غلط سوچ ہے۔ آپ ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے لوگ یہاں پہ وزیر اعظم عمران خان، وزیر اعظم عمران خان کے نعرے لگا رہے ہیں، اور جوش اور جذبہ اور عوام کا جمع غفیر، عوام کا ایک سمندر ہے ٹھاٹھے مارتا ہوا، جو کہ اب انکنٹرولیبل ہو چکا ہے۔
اور اس جوش اور جذبے کو کبھی بھی طاقت کے ذریعے شکست نہیں دی جا سکتی۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔